سنو مسائل کی چند سطریں علامہ آصف رضا علوی اور ان کے خانوادے نے جس امام کی مظلومیت کا پرسہ دینے یہ صفی ادا بچھایا ہے، آؤ سنو اس امام کی غربت جسے ہر زیارت میں سلام بھیجتے ہو، السلام علیکم یا غریب الغربا، آؤ تمہیں بتاؤں کہ یہ امام کتنا غریب ہے۔ رونے والوں ادھر امام کے جگر کے ٹکڑے ان کے دامت میں گرنے شروع ہوئے، اعلیٰ داروں ادھر بکیا سے ایک زخمی پہلو والی بی بی نے بیان کیے ہیں، بابا میرے بابا رسول خدا، آؤ بابا میں تمہیں اپنے بیٹے رضا کا لوہا سناتی ہوں، آؤ جو پرسہ دینے آئے ہو سنو غربت امام رضا کی۔ او بکیے جو گھر سے نیت کر کے آئے ہو غصہ کرنے کے نام حسین، رکھو ماتم کے لیے سر پہ ہاتھ میں جناب فاطمہ زہرا کے بین سنا تھا، گھر وچ رضا دے بابا منظر ہے کربلا دا، کرو ماتم سر پہ جناب سجدہ کی حسرت ہے، آؤ جناب زہرا کو مولا رضا کا بوسہ دیتے ہیں، جس جس کو ہاتھوں میں طاقت ملی ہے مولا علی اکبر کے صدقے میں، آؤ مولا رضا کا بوسہ کرتے ہیں سر پہ ماتم کر رہے ہیں۔ جو وارث امام رضا بی بی ہے، آؤ کم والی ملکہ کو جناب سیدہ فاطمہ معصومہ کو ان کو برسہ دیتے ہیں، اس کے بعد جتنے ماتمی ہو مجھے پتا ہے آبادہ ہے ماتم ہو، سنو ایک سطر آخری مسائل جنازہ۔
دین دادا دنیا جگو جنادا بھائی آگوں سے